السلام علیکم جی ماشاءاللہ اج رحمان فارم ہاؤس دی ٹیم گولنا اج پئی ہے گولنا نے وچ تساں اج ویڈیو بنا کے دسی ویکھ سکدے ہو لوگ کس طرح آیا پیا ہے تے کوئی تساں دساں کوئی کباب پکانا کوئی اپنے سودے سودے پہ خریدنا ہے تے ویکھ سکدے ہو چوک ہے اگے ویورز چلنے ہیں اور تساں انشاءاللہ رحمان فارم ہاؤس دی ٹیم اج گوندل منڈی دس دی ویکھو جی لوگ مجھے خرید خرید کے بانٹنا ہے یہ ویکھو چھوٹیاں ہی راستہ نے ویکھو یہ ویکھو جی ہن اسی گائیاں والے پاسے وینے پیا تہاڈے واسطے انشاءاللہ ویڈیو تیار کرساں اج اچھا جا پروگرام تیار کرساں گوندل منڈی نا ویکھو جی ماشاءاللہ مجیاں گائیاں لوگ بہت سودے کرنے تے لوگ بہت کرنے گاڑیاں بنے کلیاں گاں ویکھو تسی ماشاءاللہ بہترین گاں نال مشروٹ ویکھو یہ ساری ولیتی گائیاں نہیں دودھ والیاں یہ گاں ویکھو جی ماشاءاللہ گھیری ساری دودھ والیاں گائیاں نے عادل بھائی تہاڈا کی حال ہے گائیں کی پرائز ہو سی جی جی پرائز کم از کم 4.5 4.5 کراواں پتہ کرنا 4.5 ہو رہا جی بھائی ویکھو جی بھائی بہانا ہے کہ گوندل منڈی نے جی گاں 6.5 نہیں وکئی نے 6.5 لاکھ نہیں یہ علی بھائی یہ جوڑا 13 لاکھ یہ والا دی اے یہ جوڑا 13 لاکھ روپے نے وکنے جی یہ ویکھو جی گوندل منڈی نے 13 لاکھ روپے نا وکنے جی ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نصیب کرے جس بندے کے دھیان اس بھائی کو ساری گائیاں کھڑیاں بدیا بیان ویکھو مبو جی کام نہیں کرنا وڈیا گائیاں نا وڈیا ویکھ سکنے ہو جی 13 لاکھ نے بجوڑے وکنے ریسی کوڑے بھی آ کے بندے پہن اج جی انشاءاللہ ساڈی جڑی ٹیم ہے اج تساں گائیاں والے پاس نہیں سیل کرا سی گوندل منڈی ویکھو کتنا اچھا دیہاتی ٹائپ نے ایریا ساری سارے بندے پہ بہنے نا سب ایک شادی اسے خریداری کرنی ہے اور ساڈے گرائے نے جڑے بہترین بندے جنہیں اس بارے معلومات ہے شگلا ماما عادل خان تے بادشاہ اور ہمیں سدا پیا ہے آنا بہنے اگے تساں دسنے گائیاں یہ ویکھو جی ماشاء اللہ دودھ والی گائیاں یہ جی دودھ والی گائیاں ویکھ سکنے ہو تسی مختلف ریٹ 2 لاکھ 2.5 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ یہ ویکھو جی ماشاء اللہ یہ ویکھو جی لوگ پچھا پینا پراٹھے کھانا پیا نال ڈنگر خریدنا ویکھو کوئی کیک کوئی کی کتوں کتوں لوگ آیا پیا اسی تساں بھی بنال منڈی نہیں سیل کرانے ویڈیو لائک کرو کمنٹ کرو اور سبسکرائب چینل لازمی کرو یہ ویکھو شہد والا ویکھو جی گائیاں ماشاء اللہ بہت زیادہ گائیاں دباؤں رش یہ ویکھو جی گائیاں ماشاء اللہ یہ ویکھ سکنے ہو ہوں اگے اسی وینے پے ہاں جی کٹو مال جو شادیاں کونے شونے سے اور کسائی مسائی کہ یہ کھاگڑا گائیاں بڑی مینا بابو کیوں آئے ہو جو ماشاء اللہ ماشاء اللہ مطلب یہ کہ ساری فیملی آئی پئی ہے دوست یار آئے پے ماشاء اللہ گوندل منڈی ہاں ہاں سارے آئے ہاں دھون بات آئے ہیں آسے پاس ہاں یہ کالی گاہ ویکھو جی یہ ویکھ سکنے ہو جی سردی نے ذرا ڈنگر نے حالات خراب ہونے لیکن رش ویکھو گوندل منڈی جتھے جڑا دو صوبے لگنے پنجاب تے کے پی کے ہاں مینا بابو ادھر آ کو لگ ویسے ویکھو
ਕਿਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦਾ ਉਹ ਖਰੀਦਦਾਰੀ ਸ਼ਾਦੀਆ ਸੇ ਕਰਨੇ ਆਏ ਪਰ ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੁਲਾਦੀ ਪਈ بوس کری بھی آئے بھائی اولے جو نے پر لے ارے مولے جی اور یہ اختر مامے اور یہ انہاں نو آں گئے نہیں با گل ماشاءاللہ چلنی ہے 160 نہ لایا ہے ویکھو کتنا سودا ہونا ہے ہاں یہ دو چھوٹا ہو سے ہاں ویکھ سکنے ہو آصف نشادیہ سے یہ دو گائیاں نہ سودا لگا پیا ہے ان 160 دینے نے میرے خیال دو منگنے ویکو کی ہونا ہے اے ویکو ساڈے بندے کلے بند سودا کرنے سے ویکھ سکنے ہو یہ ویکھ سکنے ہو جی ماشاء اللہ گائیاں سودے سے اگلے ماہ میں اور یہ کلے بند ویکو قربانی یہ ویکھو جی دو گائیاں کے دیا 10.4 لاکھ روپے نے آصف نشادیہ سے ویکھ سکتے ہو یہ جوڑا کیا تھا ماشاء اللہ سونی گائیاں اللہ تعالیٰ نصیب کرے دہ گٹ 4 لاکھ 93,90,000 نے دو آس پیشہ دیا سی گریا پیسے بگڑی نے ویک سکتا لگ پئی اللہ اچھا کرے بس سارے واسطے ٹھیک ہے جی رحمان فارم ہاؤس کی ٹیم جڑی ویڈیو آئے تھے جڑا ہے کی نام ہے فنش کر سی تو سا گوندل منڈی نی ویڈیو دسی ہے رحمان فارم ہاؤس نے چینل آن سبسکرائب کرو لائک کرو بیل آئیکن بٹن پریس کرو اور کومنٹ دیا کرو ویڈیو اسکپ نہ کرو ویڈیو تھوڑی لمبی بھرے بہت بہترین ویڈیو ہے آج ویڈیو نے بھیج تو سا 13.5 لاکھ روپے نہ گائیاں نہ جوڑا دسا ہے تو ان شاء اللہ ہوں اگے بہ کے جڑی ٹریٹ کر ساں سی آپ سارے وہ ٹریٹ نی بھی ویڈیو آخر جا سی تو بھی ویکھو اج تو سان منڈی نہ کباب یا کڑائی دساں تو بعد اس بعد ویڈیو نے اختتام کرساں تو ہوں اس بعد ٹریٹ نی ویڈیو بناساں اوکے جی اللہ حافظ ماشاء اللہ چاہ پا پینے چائے والی ان شاء اللہ
ਕੱਟਣਾ।